ہمارے جانے کا وقت آ گیا ہے. آگے بڑھانے کا صحیح وقت آ گیا سلطان. نہیں, قلعے کی دیواریں ٹوٹ رہی ہیں, اب چتوڑ کا حوصلہ بھی ٹوٹے گا. وہ آئیں گے نیچے جنگ کے میدان میں. その美しさは国の運命をも変えてしまう。パドマワティ。اللہ کی بنائی ہر نایاب چیز پر صرف علاؤالدین کا حق ہے. ہوتا ہے تو ہو جائے یدھ, اس کا جواب ہم دیں گے رن بھومی میں. اور ہر یگ میں جیت کیول ستیہ کی ہوئی. निभाने दीजिए हमें मेवाड़ की रानी होने का कर्तव्य. ₹500 の時を超え今よみがえる愛と誇りの物語。パドマーワと女神の誕生。